پاکستان میں انشاءاللہ میاں نواز شریف کی قیادت میں جو ہماری پارٹی 5 سال اقتدار میں رہی ہے, ہمارے پرائم منسٹر تھے میاں نواز شریف صاحب اور اس کی ٹیم, انہوں نے انشاءاللہ پاکستان پورے میں ترقیاتی کاموں کے جھاپ اٹھائے. پہلے تو آپ دیکھ رہے ہیں کراچی میں دہشت گردی کا سسٹم تھا, اس نے اس پر قابو پایا گیا. پھر موٹر وے کی اسکیمیں, یہ بجلی کے منصوبے تھے اور تمام روڈوں کے چال بچھائے گئے. اور تمہوں نے پاکستان میں جو خصوصی طور پہ دیکھیں کہ ہمارے ایپٹ آباد جو ہم اس وقت ایپٹ آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں, ایپٹ آباد کے حوالے سے ہمارے دیکھا میں 3 گھنٹے ہمارے ایپٹ آباد سے اسلام آباد نکلے تھے. ابھی جو ہمارا موٹر وے جو مسودہ شاہ مسودہ سے اسلام آباد تک ہمارا 1.5 گھنٹہ لگتا ہے. تو یہ منصوبے دیکھنے, ابھی یہ منصوبے پہ کام ابھی اسٹارٹ کیا ہوا ہے, انہوں نے ابھی تک کوئی کام ابھی مکمل نہیں ہو رہا ہے, لیکن ہمارے دور میں جو کام مکمل ہوئے ہیں ان پہ انشاءاللہ سسٹم سارا چل رہا ہے. یہ ہماری پارٹی کے جو منصوبے ہیں عوام کو من بھائی میں کام پایا گیا ہے, تمام ریلیف ملے ہیں عوام کو پاکستان قسم جی نون کی چاہے گورنمنٹ کی طرف سے. لیکن اس کے حساب سے آپ کا عوام کے سامنے ہے, ہمارے ایپٹ آباد میں دیکھ لیں, پورے پاکستان میں دیکھ لیں, پنجاب میں دیکھیں, پنجاب کی سرکار جگہ سے ہمارا میاں شہباز شریف ہمارے پارٹی کے پریزیڈنٹ مرکزی پریزیڈنٹ ہیں اور اپوزیشن لیڈر بھی ہیں, اور ان کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے. ہمارے اپنا خواجہ سعد رفیق صاحب ہیں, ہمارے دیگر جو ہمارے پارٹی کے ایم ایل اے اور سابقہ منسٹر ہیں, ان کے ساتھ انتقامی کروائی رہی ہے. اور یہ جو جتنا بھی نیا کا سسٹم چل رہا ہے بالکل انتقامی کروائی چل رہی ہے, کسی قسم کا صرف ان کو یہ سزا دی رہی ہے یہ پاکستان کے خلاف ہیں, اور انہوں نے پاکستان میں پاکستان کی وہ جماعت مسلم لیگ جس نے پاکستان کو بنایا ہے. تو یہ تو انتقامی سیاست ہے, نیب کی انتقام لے رہی ہے, اور یہ پورے جسوں کو دیجیے بیسیکلی جو سسٹم ہے یہ آپ کے سامنے.